मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह वलियुल्लज़ीन आमनू, अल्लाह उन लोगों का जो ईमान लाए। इसका तर्जुमा ईमान वाले से कर रहा हूँ, ठीक है। अल्लाह ईमान वालों का वली दोस्त है। क्या है? अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, ठीक। युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमात, वो उनको निकालता है मिनज़्ज़ुलुमात, अंधेरी से इलन्नूर, रोशनी की तरफ। वल्लज़ीन कफ़रू, और जिन लोगों ने कुफ्र किया, औलियाहुम, उनका दोस्त अत्तागूत, शैतान है ना। कौन है? जिन लोगों ने ईमान लाया उनका दोस्त कौन है? अल्लाह है। आ रही बात समझ में? और अल्लाह उनके ईमान को और मजबूत करता है। अल्लाह उनको अंधेरी से रोशनी की तरफ निकालता है, यानी हिदायत देता है। और जिन लोगों ने कुफ्र किया, अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह कहता है उनका दोस्त कौन है? शैतान है। अब शैतान क्या काम करेगा? युखरिजूनहुम, वो उनको निकालता है मिनन नूर, रोशनी से किसके तरफ? अंधेरी की तरफ, ठीक। उलाइका अस्हाबुन नार, ये तो दुनियावी नुकसान है। और अल्लाह ने कहा कि यही वो लोग जहन्नम वाले हैं। इन्होंने शैतान की पैरवी की, शैतान के नक्शे कदम पर चला, जहन्नम वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अलम तरा इलल्लज़ी हाज इब्राहीमा, क्या आपने नहीं देखा? इलल्लज़ी, उस शख्स को, अल्लज़ी हाजा, जिसने झगड़ा किया, किनसे? इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, फी रब्बिही, उनके रब के बारे में। अन आताहुल्लाहुल मुल्क, ये कि अल्लाह ने उनको दी अल मुल्क, बादशाहत। देखो, इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में एक बादशाह था, जिस बादशाह का नाम था नमरूद। क्या नाम था? नमरूद। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बादशाह का एक मरतबा मुनाजरा हुआ। खुलासा मुनाजरा हुआ, जिसमें ये हुआ कि असल क्या था कि नमरूद जो है वो अपने आप को खुदा समझता था, अपने आप को खुदा समझता था। लोगों से कहता था कि तुम हमारे सामने झुको, तुम हमारे सामने सजदा करो। सारी बात समझ में? लोग सजदा भी किया करते थे, झुकते भी थे, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे वो अल्लाह के पाक पैगंबर थे, वो झुक नहीं सकते थे। एक मरतबा जब मुबाहिसा हुआ, मुनाजरा हुआ, तो नमरूद कहने लगा मैं यहाँ के खुदा हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा मैं तुझे खुदा नहीं मानता। तो वो नमरूद कहने लगा ये बताओ तेरा फिर खुदा है कौन? तेरा खुदा कौन है? इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा देखो, मेरा खुदा वो है जो इंसान को मौत देता है और इंसानों को ज़िंदा करता है। तो नमरूद हंसने लगा, हाँ हाँ, ये काम तो मैं भी करता हूँ, ये काम तो मैं भी करता हूँ, मैं भी लोगों को मौत देता हूँ, मैं भी लोगों को ज़िंदगी देता हूँ। और उसने ये किया कि उसके कैद खाने में एक वो शख्स था जिसके लिए फांसी का फैसला हो चुका था। उसको उसने बुलाया और उसको छोड़ दिया। कहा देखा, एक वो जो था मरने वाला था, उसको मैंने क्या कर दिया? जिंदा कर दिया। और एक दूसरे शख्स को बुलाया जो बेगुनाह था, आज़ाद था, किसी किस्म को उसको कोई खता नहीं था, और उसको कत्ल करवा दिया। कहा देखा, एक आदमी को मैंने मौत दे दिया, ये काम तो मैं भी करता हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम समझ गए ये साला अकल के अंधा है, ये गोबर भक्त है साला, इसको वैसे समझ में नहीं आएगा। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा ठीक है, तो मेरा अल्लाह वो है जो सूरज को निकालता है मशरिक से और छुपाता है मगरिब में। अगर तू खुदा है तो इसका उल्टा करके दिखा, मगरिब से सूरज को निकाल और मशरिक में क्या कर दे? छुपा दे इसको। आ रही बात समझ में? बस ये सुनना था, ये उसको सुनना था, वो हक्का बक्का रह गया, उससे कोई जवाब बन नहीं पड़ा। लेकिन वो ये भी कह सकता था, और उसके दिल में बाद लोगों ने लेकर ये ख्याल भी आया कि मैं भी ये कह दूँ, चलो ठीक है, तू अपने खुदा से कह दे, अगर तेरा खुदा वो है उसे कह दे कि मगरिब से सूरज को निकाल दे और मशरिक में छुपा दे। आई बात समझ में? लेकिन उसने नहीं कहा। इस वजह से नहीं कहा, वो ये समझ गया कि अगर मैं ये कहूँगा तो ये काम करके दिखा सकते हैं। उसको पता था ना मैं खुदा तो है ही नहीं, है कि नहीं, इसलिए वो हक्का बक्का रह गया। इसी वाक़े को अल्लाह ने जिक्र फरमाया है, क्या आपने नहीं देखा उस शख्स को जिसने झगड़ा किया इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, फी रब्बिही, उनके रब के बारे में। अन आताहुल्लाहुल मुल्क,
کہ اللہ نے اسے دی بادشاہت۔ اذ قال ابراہیم، جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا ربی الذی، کہ میرا رب وہ ہے، الذی یحیی، جو زندہ کرتا ہے، وہ یمیت، اور موت دیتا ہے۔ قال، وہ کہنے لگا، انا احیی و امیت، میں زندہ کرتا ہوں اور میں موت دیتا ہوں۔ قال ابراہیم، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا، فإن اللہ یأتی بالشمس، بے شک اللہ، میرا اللہ وہ ہے، یاتی بالشمس، جو سورج کو لاتا ہے، من المشرق، مشرق سے، فاتی بہا من المغرب، ٹھیک، پس اسے تو لے آ کہاں سے؟ مغرب سے۔ میرا اللہ تو مشرق سے لاتا ہے، مغرب میں چھپاتا ہے، تو کہا کر مغربی سورج کو نکال ادھر چھپا۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ فبہت الذی کفر، پس وہ شخص جس نے کفر کیا، فبہت، کا ہو گیا حق کا بکا رہ گیا۔ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا ہے۔ او کالذی مر علی قریہ، یا کیا آپ نے نہیں دیکھا اس شخص کو، کالذی، جو مر گزرا، علی قریۃ، ایسی بستی پر، وہی خاویۃ، اور وہ بستی گری پڑی تھی، علی عروش، اپنے چھتوں پر۔ ایک شخص تھا بنی اسرائیل میں جس کا کسی ایسی بستی سے گزر ہوا جو بستی بالکل ویران پڑی ہوئی تھی، بستی بالکل ویران پڑی ہوئی تھی۔ اس کے جو چھتیں ہیں، مکان سے پہلے چھتیں گر پڑی، چھت، اور اس کے بعد اوپر سے مکان بھی گر گیا۔ ایسا ہی ہوتا ہے عام طور سے، تم لوگ جو ہے مٹی کے گھروں کو دیکھی ہوگی کہ پہلے چھت گرتا ہے، اس کے بعد دیواریں گرتی ہیں۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ اس میں جو لوگ رہتے تھے، اور بھی وہاں پر وہ مرے پڑے ہوئے مرداروں کو دیکھا ان گھروں میں، ہے کہ نہیں؟ تو وہ کہنے لگے، وہ شخص جو تھے وہ اللہ پر ایمان لاتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو کیسے زندہ کرے گا، اللہ ان لوگوں کو کیسے زندہ کرے گا۔ وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو موت دے دی، اور 100 سال تک وہ اسی طرح سے پڑا رہا۔ اب پہلے زمانہ تو وہ سفر کر رہا تھا، ہے کہ نہیں، ساتھ میں کھانا بھی لے کے گیا تھا، ساتھ میں پانی بھی لے کر گیا تھا، اور گھوڑے سے وہ سوار ہو کے جا رہا تھا۔ اللہ نے اس کو وہی موت دے دی، اور 100 سال بعد اس کو زندہ کیا، ہے نا؟ 100 سال تو بہت ہوتے ہیں، آئی بات سمجھ میں؟ 100 سال کے بعد کیا کیا؟ زندہ کیا۔ اور زندہ کرنے کے بعد اللہ نے اس سے پوچھا کہ اب تو بتا کہ تو کتنے سال یہاں ٹھہرا رہا۔ ارے سفر میں چل رہے تھے نا، اس جگہ کتنے سال ہو؟ کہنے لگے کتنا سال، بس میں سویا ہوں، ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ، ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا نا نا نا، ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ نہیں، بلکہ تو پورے 100 سال یہاں ٹھہرا رہا، اور یقین نہیں ہے تو دیکھو اپنے کھانے کی طرف، اپنے گھوڑوں کی طرف، دو چیزوں کی طرف دیکھو۔ وہ کھانے کو دیکھتا ہے تو کھانا بالکل تازہ ہے، پانی بالکل جس کا تس ہے، لیکن جب گھوڑے کو دیکھتا ہے تو گھوڑا بالکل 100 سال میں سڑ گیا ہے، صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں بچی ہیں۔ 100 سال میں وہی نہ ہو گیا، 100 سال 200 سال کیا بچیں گے، صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں بچی ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے سامنے کچھ اس طرح سے کیا کہ حکم دیا، اور حکم دیتے ہی ان ہڈیاں جو تھی، جو ظاہر سی بات ہے ہڈیاں ایک جگہ پڑی پڑی، جو جوائنٹ ہوتا ہے دھیرے دھیرے اس سے بھی الگ ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ تو اللہ نے حکم دیا، سب ہڈیاں اکٹھی ہو گئی گھوڑے کا۔ پھر اللہ نے حکم دیا، پھر اس پر گوشت چڑھ گئے، ہے نا؟ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ گھوڑا زندہ ہو گیا۔ وہ شخص جو تھا پہلے سے ایمان والا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سر بسجود ہو گیا، رونے لگا اور کہنے لگا کہ میں جانتا ہوں یا اللہ کہ بے شک ہر چیز پر تو قادر ہے، ہر چیز۔ اس طرح کے بے شمار بھی واقعات ہیں۔ فرمایا او کالذی، یا کیا آپ نے نہیں دیکھا اس شخص کو، کالذی جو مر گزرا، علی قریۃ، ایسی بستی پر، وہی خاویۃ، وہ گری پڑی ہوئی تھی، علی عروشہا، اپنے چھتوں پر۔ قال، اللہ نے کہا، انا یحیی، کیسے زندہ کرے گا، حاضی، اسے، اللہ بعد موت، اس کے مرنے کے بعد۔ فاماتہ اللہ، اللہ نے اسے موت دے دی۔
میات عام 100 سال تک، ثم بعث پھر اللہ نے اس کو زندہ کیا، قال کم لبثت کہا کم لبثت کتنے دن تو نے ٹھہرا، قال لبثت وہ کہنے لگے کہ لبثت میں نے ٹھہرا یومن ایک دن، اور بعض یومن یا ایک دن کا کچھ حصہ، قال بل لبثت اللہ نے کہا بلکہ تو نے ٹھہرا 100 عام 100 سال، فانظر پس دیکھ الی طعامک اپنے کھانے کی طرف، و شرابک اپنے پینے کی طرف، پانی کی طرف، لم یتسنہ وہ ابھی تک سڑا نہیں۔ ایک تو واقعہ یہ ہوا ہے نا، یہ بھی ایک اللہ کی قدرت کی زبردست پہچان ہے کہ ایک کھانا وہ 100 سال تک نہ سڑے، 100 سال ویسا ہی کہ ویسا رہے۔ دوسری کیا نشانی اللہ نے کہا وانظر الی حمارک، اور دیکھ اپنے گدھے کی طرف، گدھے کا کیا حال ہوا پڑا ہے، اس کی ہڈیاں بھی الگ الگ ہو گئی ہیں، ہے کہ نہیں؟ فرمایا دیکھ اپنے گدھے کی طرف، وَلِنَجْعَلَكَ اور ہم بنا دیں گے تیرے لیے آیۃ للناس تجھے، اور ہم بنائیں گے تجھے آیۃ للناس لوگوں کے لیے نشانیاں۔ یہ جو واقعہ ہے لوگوں کے لیے عبرت کی کیا ہے؟ نشانی ہے۔ وانظر اور دیکھ الی العظام ہڈیوں کی طرف، کیف ننشزها ٹھیک کہ کیسے ہم نے اس کو جوڑا، ثم نکسوها لحما پھر ہم نے اس پر گوشت چڑھایا، کن کی ہڈیوں کی طرف؟ گھوڑے کی ہڈیوں کی طرف۔ فلما تبین لہ پس اس کے سامنے ظاہر ہو گیا، یہ صورتحال ظاہر ہو گیا، قال فرمایا اعلم میں جانتا ہوں اللہ بے شک اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قادر ہے۔